कसूर में 2018 में 8 बरस की बच्ची ज़ैनब अंसारी को अगवा, रेप और फिर कत्ल कर दिया गया। इस वाक़े के पस मंज़र में बच्चों के साथ जिनसी इस्तेहसाल और रेप के खिलाफ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आवाज़ उठाई गई। बच्चों के खिलाफ जिनसी जराइम की रोकथाम के लिए ज़ैनब अलर्ट बिल मंजूर किया गया और एक रिपोर्ट के मुताबिक 2020 के दौरान पाकिस्तान में बच्चों से जिनसी ज़्यादती के 2960 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। वैसे जबकि ये तो वो तादाद है जो कि रिपोर्ट हुई है। हम यही बात करते हैं कि ऐसे बहुत सारे केसेस होंगे जो कि रिपोर्ट नहीं हुए होंगे। स्कूल्स में क्या इंतजामात होने चाहिए, आज हमारा मौजू ये है और हमारा ये पूरा हफ्ता जो है वो हम इसी हवाले से बात करते रहेंगे कि बच्चों को किस तरीके से हम उनकी हिफाजत कर सकते हैं और हमें अपने माशरे की तरबियत कैसे करनी है, वालिदैन की ज़िम्मेदारी क्या है, असातिज़ा की ज़िम्मेदारी क्या है, हुकूमत की ज़िम्मेदारी क्या है, कानून नाफिज करने वाले इदारों की ज़िम्मेदारी क्या है। इन तमाम मामलात पर हमने बात करनी है और आज का हमारा मुद्दा जो है वो है स्कूल्स के हवाले से कि स्कूल्स में, कॉलेजेस में जहाँ पर स्टूडेंट्स जा रहे हैं पढ़ने के लिए, यूनिवर्सिटीज़ में किस तरीके से महफूज रखा जा सकता है। हम मदरसों के हवाले से भी बात करेंगे, वो एक अलग सेगमेंट हम करेंगे कल इंशाल्लाह। लेकिन आज हमने जो हमारे जो फॉर्मल एजुकेशन के जो इदारे हैं, स्कूल्स और कॉलेजेस वगैरह, उनके हवाले से हमने बात करनी है और आपकी फ़ोन कॉल्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। इस सेगमेंट में आप अपना तजर्बा बयान कीजिए, आपके अगर जहन में कोई आइडियाज़ हो, कोई सवालात हो तो वो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। ये सेगमेंट जो है वो आपके लिए है। और आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करवा देता हूं। इस वक्त हमारे साथ अब्दुल हसीब साहब मौजूद हैं जो कि हसन अब्दाल में लेक्चरर हैं गवर्नमेंट एलिमेंट्री कॉलेज ऑफ एजुकेशन के, और इसके अलावा टीचर्स की ट्रेनिंग भी करते हैं और वाविक यूनिवर्सिटी से इन्होंने इंटरनेशनल डेवलपमेंट में मास्टर्स किया है। ये हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तालीम। और इसके अलावा आयशा उस्मान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं जो कि सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट को हेड करती थी सियालकोट यूनिवर्सिटी की, और इसके अलावा मुख्तलिफ NGOs के साथ काम करती हैं और एमफिल एजुकेशन पॉलिसी भी है। जी बिल्कुल, तो इनसे हमने बात करनी है। फिर इसके अलावा मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, लाइफ कोच और ट्रेनर। हमने स्टूडेंट्स की हिफाजत के हवाले से आज का सेगमेंट तरतीब दिया है। सबसे पहले हसीब साहब की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसीब साहब। वालेकुम अस्सलाम। हसीब साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर ये बताइए कि अगर हम अपने सिस्टम की बात करें, हमारा जो एजुकेशनल सिस्टम है, जो फॉर्मल स्कूल्स की अगर हम बात करें जिसके अंदर मैट्रिक सिस्टम और जो O लेवल और A लेवल्स वाले स्कूल्स हैं, उनमें क्या प्रिवेलेंस है इस इशू की? Thank you very much for inviting me on this very important topic. I think ये इशू बिल्कुल मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये इशू बहुत अंडर रिपोर्टेड है और उसकी एक बुनियादी रीज़न ये भी है कि इस इशू के मुतालिक अवेयरनेस बहुत कम है, ना सिर्फ स्टूडेंट्स में बल्कि फैकल्टी मेंबर्स और स्टाफ में भी। और इसकी जो टाइप्स हैं, ये किस तरीके से हो सकता है, कौन कर सकता है और इस कौन सी सूरत हाल में पेश हो सकता है, इसके बारे में भी अवेयरनेस बड़ी कम है, जिसकी वजह से अंडर रिपोर्ट होता है। और अगर होता भी है तो अनफॉर्चुनेटली उसे उस तरीके से न टैकल किया जाता है, न एस्केलेट किया जाता है। लेकिन आई एम होपिंग कि अभी एक मोमेंटम गैदर हो रहा है हमारे माशरे में और इंशाल्लाह स्कूल और यूनिवर्सिटीज will seize on this momentum और उसके साथ। अच्छा ठीक है, आपकी आवाज़ थोड़ी सी आपकी आवाज़ में डिस्टॉर्शन है। हम आपकी तरफ दोबारा आते हैं, थोड़ा सा इनका हमारी टीम कनेक्शन जो है वो बेहतर बना लेती है। जब तक हम एक कॉलर ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सर, कहाँ से बात कर रहे हैं? अथर सुल्तान साहब हैं इस्लामाबाद से। अच्छा टॉपिक चुना हुआ है, के हवाले से मैं अपनी इनपुट ही देना चाह रहा था। जी फरमाइए। टाइम ज़ाया किए बगैर कि इस किसी भी सिस्टम को लाने के लिए ना फूल प्रूफिंग बड़ी ज़रूरी होती है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाना बड़ा ज़रूरी होता है। इस वक्त भी अगर आप देखें तो ये जो मनेस है ये बुरी तरह हुई है और ये जो आप रिपोर्टेड केसेस नॉर्मली शो करते हैं ये बहुत कम है, इससे बहुत कुछ ज़्यादा हो रहा है। उसको रोकने के लिए क्या SOPs आपके ख्याल में होने चाहिए जो कि स्कूल्स में इम्प्लीमेंट हों? इसके तदारक के लिए ही ऑब्वियसली वहाँ पे जो लोकल स्टाफ है उन्हीं से बनवाई जाएं और उसी के हवाले से वहाँ की लोकल नेचर को देखते हुए, लोकल एनवायरनमेंट को देखते हुए और ये देखते हुए कि वो देही इलाकों में है, शहरी इलाकों में है, वहाँ पे कोई ऐसा टूल इस्तेमाल किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल अगर कैमरा वगैरह लगाए जा सकते हैं तो उसकी SOP कैमरा के हवाले से होंगी। खराब ना हो, बस कैमरे चलते रहें। बिल्कुल
ہمارے یہاں تو کیمرے کوئی واردات ہو جاتی ہے تو کیمرہ خراب تھا جی، پتہ نہیں چلا کہ کیا ہوا، کب ہوا، کیسے ہوا. البتہ کسی کو مار کوٹائی ہو جائے تو اس کے بعد فوٹیج ضرور نکل آتی ہے کہ بھئی یہ ہو گیا تھا اور یہ دیکھیں ایسے ایسے ہوا. بہت شکریہ ادا کریں گے عطا صاحب آپ کا. جی جواد اظہر صاحب ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ الحمدللہ. سر کیا کہیں گے؟ ہمارے چائلڈ ابیوز کا موضوع ہم ڈسکس کر رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ان کے خلاف سخت سے سخت لینا چاہیے، ایکشن لینا چاہیے، سٹینڈ لینا چاہیے. اور یہ جو لوگ کروائیں کرتے ہیں اس طرح کے غلط گلیز کام، تو ان لوگوں کو ایف کردار تک پہنچانا چاہیے. چائلڈ ابیوز اور سیکشول چائلڈ ابیوز پہ بات کر رہے ہیں جو سکولز میں ہوتا ہے، اس کو کس طرح سے سکولز میں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں روکنا ہے. عبدالحسیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالحسیب صاحب، آپ سے جاتے ہوئے بریک پر میں نے یہ پوچھا تھا کہ سکولز میں آپ کے تجربے کے مطابق کس قسم کے کیسز آتے ہیں، کیونکہ جتنا ہمارا تجربہ ہے، ہم نے بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں پڑھا ہے، وہاں پر ضروری نہیں ہے کہ ڈائریکٹلی ایک بچے کو یا بچی کو اسالٹ کیا جائے سیکشولی. اور بھی بڑے طریقے ہوتے ہیں. چھٹی کے بعد سٹاف روم آ جانا، میں سمجھا دوں گا، کلاس میں بیٹھ کے سمجھا دوں گا، اکیلے کمرے میں سمجھا دوں گا. یہ بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. بچیاں اس کو رپورٹ اس لیے نہیں کر سکتی کہ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ بھائی سر آپ بظاہر تو ٹھیک ٹھاک لگ رہے ہیں، بظاہر تو سر نے مجھے ہاتھ نہیں لگایا، تو میں کیسے اپنے پرنسپل کو جا کے یہ بتاؤں یا کیسے کسی کو بتاؤں، امی کو بتاؤں کہ بھائی سر نے مجھے کلاس میں چھٹی کے بعد بلایا. سمجھنا بھی میں نے تھا، میں نے خود جا کے سر کو کہا کہ میں نے سمجھنا ہے. تو اب یہ بھی ایسی سچویشنز ہوتی ہیں، اس کو کیسے ڈیل کرتے ہیں پھر؟ جی، اسکولس کی جہاں تک صورتحال ہے، ٹیچر اسٹوڈنٹس کے بیچ میں بیڈ ٹچ یا افیکشنیٹ لینگویج اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، بالکل ہوتی ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اس کو اس طریقے سے پک نہیں کیا جاتا. اور اسٹوڈنٹس کے اندر بھی شاید وہ کانفیڈنس نہیں ہے، اور میں نے جیسے پہلے بولا وہ اویئرنیس نہیں ہے کہ اس کو اس طریقے سے آئیڈینٹیفائی کیا جائے. اور اس کو رپورٹ کرنا بھی ایک ٹیبو سمجھا جاتا ہے، اور اکثر و بیشتر تو لیڈرشپ اس کو ایکسیپٹ کرنے سے بھی انکار کر دیتی ہے، بیکاز اٹس کائنڈ آف راکنگ دا بوٹ والی بات ہو جاتی ہے. اور آپ کا جو ایک اور بھی چیز اس میں بہت ضروری ہے، دیٹ یہ صرف ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے بیچ میں نہیں ہوتا، اسٹوڈنٹ اور اسٹوڈنٹ کے بیچ میں بھی ہو سکتا ہے. لائک گریڈ 10 کا بچہ گریڈ 4 کے بچے کے ساتھ کر سکتا ہے، یا گریڈ 11 کا بچہ گریڈ 2 کے بچے کے ساتھ کر سکتا ہے. لیکن اس کی شکایت لگانا آسان ہوگا نا، ٹیچر کی شکایت لگاتے ہوئے بچہ گھبرائے گا، بالکل گھبرائے گا، اس کے کانسیکوینسز نکلیں گے، اور اس کے علاوہ وہ بچہ خود اسٹگمیٹائز ہو جائے گا، اس کے لیے وہ بولنگ کا شکار ہو جائے گا، اور وہ مزید اس کے لیے ایک سائیکولوجیکلی ایک بڑا ٹرامیٹک ایپیسوڈ ہوگا. تو وہ کہے گا جی مٹی پاؤ میں I'll just brush it under the carpet, let's not go into it, اور وہ اسے بھول جائے گا. اور انفارچونیٹلی یہ چیز پریویل کرتی جائے گی اور وقت کے ساتھ بڑھ بھی سکتی ہے. صحیح. آپ سے بس فائنلی پھر میں یہ پوچھنا چاہوں گا آپ کے کون سے ایسے ایس او پیز ہیں جو کہ اسکولس کو امپلیمنٹ کرنے چاہیے؟ لیکن ایک کالر بھی ہیں اس سے پہلے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جی شان صاحب فرمائیے، کیا کریں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا، تھینک یو ویری مچ. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سائیکالوجسٹ جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے ہماری فیلڈ میں، اور ہمارے معاشرے کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. تو اگر ہمارے جو اسکول سسٹم ہے وہ انڈکٹ کریں سائیکالوجسٹ کو، اور وہ ان بچوں کی کاؤنسلنگ کرے اور وہ مانیٹر کرے، اور اس کے پاس پورا CCTV کیمراز کا ایک سسٹم ہو، وہ ڈفرینٹ گلیوں کو، بچوں کو بیٹھنے کو، اساتذہ کے آپس میں تعلقات کو، بچوں کے ساتھ ملنے کا طریقے کو، گارڈس کے ملنے کے طریقے کو، اسکول سے اترنے کو، وین سے اترنے سے، تمام چیزوں کو مانیٹر بھی کرے، اور ایک ٹیم بھی ہو. ہلو جی بالکل صحیح. جی تو وہ سائیکالوجسٹ جو ہے بہت زبردست اینالائز بھی کر سکتا ہے، اور وہ ٹیچرس کی وہ جو ڈر ہوتا ہے نا ٹیچر کو یا اسٹوڈنٹ کو ٹیچر کا، وہ بھی نہ ہو، اور وہ بچے کو الگ بلا کے کاؤنسلنگ کرے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ ادا کریں گے. جی حسیب صاحب، فائنلی کیا ایس او پیز ایسے ہیں جو کہ اسکولز اور کالجز کو امپلیمنٹ کرنے چاہیے، اس کے بغیر کا جو ہے وہ معاملات پھر سنگین ہو سکتے ہیں؟ فرسٹ اینڈ فارموسٹ جو ہمارے صاحب کال پہ تھے، میں ان کی بات سے بالکل اگری کروں گا کہ سائیکالوجسٹ ہونے چاہیے اور سرویلنس کو بڑھانا چاہیے. اس کے علاوہ اسکولس کے پاس ایک کمپریہنسو پلان بھی ہونا چاہیے گیون آر انوائرمنٹ. ان کے پاس اویئرنیس ریزنگ سیشنز ہونے چاہیے، اسے کریکولم کا حصہ بنانا چاہیے. ابھی ہمارے سوشل اسٹڈیز میں ہیومن رائٹ، سٹیزن شپ یا ڈیموکریسی سے ریلیٹڈ یا کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ جو ہمارے معاشرے میں ہمیں افیکٹ کرتا ہے، وہ چیزیں سوشل اسٹڈیز کا حصہ بنائی جاتی ہیں. سو ایون چائلڈ ابیوز اور اس کی جو ٹائپس ہیں دیٹ شوڈ بیکم پارٹ آف سوشل اسٹڈیز، پرہیپس ایون اسلامک اسٹڈیز. اس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کو انگیج کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ
हमारे अच्छे खासे जो बच्चे होते हैं वो डोमेस्टिक स्टाफ के साथ वक्त गुजार रहे होते हैं या ड्राइवर्स या वैन ड्राइवर्स के साथ आ रहे होते हैं. सो इट्स इम्पोर्टेंट कि पेरेंट्स भी हाई अलर्ट पे हों कि हमारे बच्चे किसी किस्म के अब्यूज़ का शिकार इन स्टेप्स पे ना हो रहे हो. और पेरेंट्स भी अपने बच्चों को इस बारे में सेंसिटाइज करें. पेरेंट्स बच्चों की गाइडेंस और काउंसलिंग करें कि हाउ टू आइडेंटिफाई द गुड टच एंड द बैड टच. उसके साथ साथ टीचर ट्रेनिंग बेहद ज़रूरी है कि इसको एज अप्रोप्रिएट और सूटेबल वोकैबुलरी के साथ कैसे टैकल करना है, अपनी क्लासरूम्स में इसको कैसे इंटीग्रेट करना है. एंड फाइनली जो हमारे पहले कहा गया कि काउंसलर का होना बेहद ज़रूरी है ताकि जो इसके वजह से जो साइकोलॉजिकल स्कारिंग और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स पैदा होते हैं उसको हम मिटिगेट कर सकें. बिल्कुल ठीक है. और जितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी उतना ज़्यादा इंशाल्लाह फ़ायदा होगा. बिल्कुल ठीक है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे. अब्दुल हसीब साहब हमारे साथ मौजूद थे. और इधर एक और चीज़ भी हम ऐड कर दें कि CCTVs भी होने चाहिए. उन्होंने कहा सर्विलेंस होनी चाहिए और एक ऑनलाइन किस्म की रिपोर्टिंग का जो है एक मैकेनिज्म होना चाहिए, एनोनिमस रिपोर्टिंग, ताकि अगर कोई बच्चा कंफर्टेबल नहीं है, उसको किसी किस्म का शक है कि सर ने मुझे उसके छुट्टी के बाद बुलाया, तो अब मुझे तो नहीं पता कि सर ने किस नीयत से बुलाया, अच्छी भी हो सकती है, मैं किसी पे आउटराइट इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकती कि अगले की भी ज़िंदगी ख़राब ना हो, लेकिन मुझे अगर शक है, मैं अनकंफर्टेबल हूँ, तो मैं उस शख्स को रिपोर्ट कर दूँ ऑनलाइन तरीके से, एनोनिमस तरीके से कि उसके खिलाफ ये कंप्लेंट आई है और उसको आप एनालाइज करें. तो ये भी बड़ा आसान तरीका है. स्टूडेंट्स को भी डर नहीं लगेगा और टीचर्स भी अच्छे तरीके से उसको साथ टैकल कर सकेंगे और उनके जहन में भी होगा कि अगर कोई ऐसी वैसी बात होगी तो हमारे खिलाफ ऑनलाइन रिपोर्ट हो सकती है. बिल्कुल. अब हमारे साथ जी मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं, लाइफ कोच हैं, ट्रेनर हैं और मुख्तलिफ इस तरह के केसेस के हवाले से काम करते रहते हैं. अस्सलाम वालेकुम अली साहब. वालेकुम सलाम, कैसे हैं? बहुत शुक्रिया जी सर, आपने वक्त दिया हमारे प्रोग्राम के लिए. आपके हवाले से जो है वो थोड़ा सा अगर मैं ये जानना चाहूँ कि कितने केसेस, किस लेवल के केसेस, किस एज के केसेस, ये थोड़ी सी अगर आप हमारे सामने खोलकर बयान करें कि स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में किस तरह के केसेस आते हैं. अवैस, मैं इससे पहले अगर जो आपकी बात चल रही थी अगर आप मुझे इजाज़त दीजिए तो मैं उसमें एक छोटी चीज़ ऐड करना चाहूँगा. अब्दुल हसीब साहब ने भी कहा, आपके कॉलर ने भी कहा, हम लोग सब बात कर रहे हैं जिसे कहते हैं ना कि फाइटिंग द फायर की, आग लग गई है अब बचना कैसे है, राइट. जो मेरे नज़दीक है कि मैंने आई हैव डेल्ट विद केसेस, फीमेल केसेस एज यंग एज 7 years, मेल केसेस एज यंग एज 9 years, जो के विक्टिम्स हैं. ठीक है, ठीक है ना. किसी भी तरह से विक्टिम हुए, कैसे हुए, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी. करने वाला कौन था वो ना स्कूल. अच्छा, मज़े की चीज़ ये सिर्फ स्कूल में या बसों में नहीं है, ये घरों में भी मौजूद है. जी जी, रिलेटिव्स के अंदर भी. बिल्कुल. ना मैं जब बात कर रहा हूँ कि हमें बेस पे काम करने की ज़रूरत है, वो है हमें अवेयरनेस रेज करने की. आप एजुकेशन सिस्टम में अगर उसको हम इनकलकेट भी कर लेते हैं, हमने किताबों में लिख देते हैं, उससे एजुकेशन नहीं आएगी. मैंने मसलन फॉर एग्जांपल मैं NED यूनिवर्सिटी ने मुझे बुलाया एक सेशन के लिए. जब वो सेशन मैंने किया तो वहाँ पर एक 13 साल का बच्चा उठ के आ गया कि सर मेरे साथ बड़ा कुछ हुआ हुआ है, मैं किसको बताऊँ. जब आप अच्छा, फिर इसमें एक और रोल जो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, वो है पेरेंट्स का. ठीक है, हम अपने ख़ास तौर पे विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू माय फीमेल्स सिस्टर्स एंड बच्चियों से, बहनों से, कि बच्ची अगर जाके अपनी माँ को बताती है, चुप, तेरी इज़्ज़त, हमारी इज़्ज़त ख़राब हो जाएगी, घर की इज़्ज़त. अबे जो तो विक्टिम है उसकी इज़्ज़त कैसे ख़राब हो जाएगी यार. So, ये एक और अवेयरनेस लेवल है जो हमें रेज करना है. ठीक है, वो घरों की बात है. स्कूलों में भी मैं भी कह रहा हूँ, स्कूलों में भी कि अगर बच्ची ने अपने टीचर को जाके बताया है या बच्चे ने बताया है, जिस तरह इन्होंने अब्दुल हसीब साहब ने कहा, वो बच्चा टेबुटाइज हो जाता है. वो बच्चा जो है वो उसकी मीम्स बनने लग जाती हैं इन आज के सेंस वर्ड में अगर मैं बात करूँ, राइट. तो ये भी एक अवेयरनेस करने की ज़रूरत है कि भाई जिसके साथ हुआ है उसके साथ तो हमें सपोर्ट करने की ज़रूरत है ना. जैसा मैं हमेशा एक बात कहता होता हूँ कि अगर मैं पहाड़ पर खड़ा हूँ तो मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है, जब मैं गिरने लगा हूं तो मुझे सहारा चाहिए. सही. चलिए, आप कुछ कहने लगे थे. मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि देखें, हम चूँकि आज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर फोकस किए हुए हैं, तो वहाँ पर भी जाहिर है जो मैकेनिज़म्स हैं वो इन प्लेस अगर नहीं होंगे तो बच्चे वल्नरेबल होंगे. बिल्कुल. उन वल्नरेबल बच्चों को बचाने के लिए जो सिस्टम्स हमने इम्प्लीमेंट करने हैं वो हमारा आज का मुद्दा है. तो वहाँ पर केसेस किस तरह के आते हैं, उनको समझने के बाद ही हम फैसला कर सकेंगे क्या चीज़ मैकेनिज्म. देखिए, उसमें तो ज़्यादातर केसेस डेफिनेटली जो आ रहे हैं वो टीचर्स के और पीयर्स के आ रहे हैं. ठीक है. जो इन्होंने तो बात की ना कि जी 11वीं का बच्चा और दूसरी का बच्चा या बच्ची बराबर एज के भी आ रहे हैं. जो मैं 9 साल का आपको बता रहा हूँ, वो उसकी अपनी क्लास का बुली था जिसने उसको किया. ठीक है. ठीक है. नाउ ही कुड नॉट हैव द करेज टू गो एंड टॉक टू द प्रिंसिपल. ही टॉक टू हिज मदर
his mother brought him to me اچھا and she said کہ جی یہ ہم نے اسکول میں نہیں بتا سکتے, ہماری عزت خراب ہو جائے گی. That's what میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ایک پورا لوپ ہے. تو اسکول نے کانفیڈنس میں لینا ہے نا پیرنٹس کو. اسکول میں گوسپنگ شروع ہو جاتی ہے, ٹیچرز میں اپنی اتنی سینس نہیں ہے کہ وہ ایک بچہ ان کے پاس آ رہا ہے وہ دوسری کو بتا دے گی, وہ کہے گی یہ کیوں آیا تھا, وہ یار اس کے ساتھ یہ ہوا ہے وہ اس لیے آیا تھا, تو وہ آپس میں ہی گپ شپ لگانا اور وہ ایک اس کی انونیمٹی خراب کر دیتی ہیں. میں نے وہ جو 7 سال کی بچی کا قصہ بتایا آپ کو, وہ کیا تھا کہ اس بچی کے ساتھ جو ہوا کلاس میں ہوا, لڑکی تھی دوسری لڑکی اس کے ساتھ ہوا, اور اس نے کیا کیا, اس نے اپنی ڈائری میں لکھ دیا کہ میرے ساتھ آج یہ ہوا. ماں کو بتانے کی ہمت نہیں تھی کسی کو, 7 سال کی بچی ہے, اس نے لکھا کہ وہ فلانی آئی اور اس نے مجھے یہاں ٹچ کیا. ٹھیک, اچھا وہ ڈائری ماں نے نہیں دیکھی, ٹیچر نے بھی نہیں دیکھی جی. اس کی ایک اور فرینڈ نے بریک میں دیکھی اور اس نے جا کے جو ہے وہ ٹیچر کو دکھائی. اب ٹیچر کا کام کیا تھا کہ وہیں پر اس کو پکڑتی یا ان بچوں کو لاتی. ٹیچر نے جا کے پرنسپل کو دی, پرنسپل نے جا کے سارا سب, اور وہ شام تک وہ بچی جب گھر آئی ہے تو وہ شی واز انڈر بگ ٹراما کہ میرے شاید, اور وہ 7 سال کی بچی کے یہ الفاظ ہیں, اینڈ آئی ایکچولی کرائیڈ ایٹ دیٹ ڈے. کہتی ہے میں مر کیوں نہیں گئی. اب یہ ہے وہ ٹراما جس سے اب یہ ٹریننگ بالکل اس لیے کہتے ہیں کہ سکولز میں میکینزمز ہونے چاہیے. حکومت کو بھی اس پہ کام کرنا ہے کہ ایک ایس او پی ہوگا اور یہ ہر سکول میں فالو ہوگا, جہاں نہیں ہوگا اس کو سیل کریں گے. مجھے یاد ہے اے پی ایس اٹیک کے بعد ہم نے باہر کی دہشت گردی سے بچنے کے لیے کیسے زبردست نیشنل ایکشن پلان میں ہم نے شکیں ایڈ کروائی تھیں اور قانون سازی ہوئی تھی کہ سکولز کھلیں گے نہیں جب تک باربڈ وائر نہیں لگائی جائے گی, کیمرے نہیں ہوں گے, اندر بھی تو لگائیں. یہاں پر بھی ہمیں ضروری ہے ایک نیشنل ایکشن پلان کی. کیمرے. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم. جی عدیل صاحب. محبوب بول رہا ہوں جی لاہور سے. کیا حال ہے آپ؟ محبوب صاحب. جی محبوب صاحب فرمائیے سر. ویل سر, میرا شعبہ سائیکولوجی اور ایجوکیشن کے ساتھ بڑا کلوزلی ہے, دیٹس وائی میں چاہوں گا آپ کی اجازت سے کچھ شیئرنگ کر سکوں میں. جی سر فرمائیے. نمبر 1 جی, سب سے پہلے تو میں پیرنٹس کے لیے ایک بات رکھوں گا کہ صبح اسکول ڈراپ کی اور واپسی کی پک اینڈ کی اپنی ٹائمنگ کو اسٹرکٹلی مانیٹر کریں. نمبر 1. صحیح. اگر وہ خود مانیٹر نہیں کر سکتے تو جو مین آف ٹرانسپورٹیشن وہ استعمال کر رہے ہیں وہ باقاعدہ طور کے اوپر سرٹیفائڈ چیک ہونا چاہیے کہ میرڈ ہے وہ, اس کی ارننگ ٹھیک ہے اور اس کی سوسائٹی میں کیا پوزیشن ہے. بالکل صحیح. بیک گراؤنڈ چیک ضروری ہے. بالکل. نمبر 2. نمبر 3 کے اوپر جب آپ لوگ ٹیچرز کو ہائر کرتے ہیں تو ایک ایریے میں, ایک کانسٹیچوئنسی میں باقاعدہ آپ سینئر لیول کا ایک سائیکٹرسٹ اور سائیکالوجی کا پینل بنائیے, اسکول مل کے ان کے ساتھ کمیونٹی لیول پہ سسٹم ڈیولپ کریں کہ جب وہ ٹیچرز کو ہائر کریں تو اس کے مینٹل لیول چیک کریں, انالیسس ہو ان کا. بالکل صحیح. انالیسس پورا اس کا انالیسس ہو اس چیز کا کہ وہ ہی از میرڈ, اس کا لیونگ سٹینڈرڈ کیا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیا کیا اس کا پروون ٹریک ریکارڈ ہے, کیونکہ ہم اپنے بچوں کے اپنے احساسے کو مستقبل کو اس میں ایڈ اپ کر رہے ہیں, ان کے حوالے کر رہے ہیں. بالکل. تو پرٹیکولرلی خاص طور پہ میں ایک اور چیز کروں, میں کافی اسکولوں نے جب مجھے بلایا تو میں نے ان کی کریکشن بھی کروائی اس حوالے کے ساتھ. بالکل. کہ ایک بچیوں کے اسکول میں ایک مرد کا کینٹین کے اوپر کیا کام ہے, اور دوسرا ان لوگوں کو پتا ہوتا ہے جب وہ ڈراپ کرنے کے لیے آتے ہیں تو ان لوگوں نے بڑا زبردست اپنا سسٹم ایک رکھا ہوتا ہے ایسے لوگوں نے کہ وہ مانیٹر کر کے رکھتے ہیں کہ غریب گھرانے سے کون لوگ ہیں, زیادہ شریف لوگ کون ہیں, اور ڈرے سہنے بچے کون ہیں, تو زیادہ وکٹم وہ بنتے ہیں. تو اس چیز کے اوپر باقاعدہ جب ہائرنگ ہو, اسپیشلی جو کنٹین بالکل اس کے اوپر ہونا چاہیے, وہاں پہ پلیز ایک بڑا اسٹک چیک رکھنا چاہیے. یہ اسکول والوں کی رسپانسبلٹی ہے. بہت شکریہ سر, ویری امپورٹنٹ سجیشنز, زبردست پوائنٹس آپ کے. ڈاکٹر بشیر صاحب بھی ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دونوں بچوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ہزاروں مقامات پہ فرمایا ہے سزا اور جزا, سزا اور جزا, یعنی جرم کی جو ہے وہ سزا ہے, اس کے لیے کوئی دوسری بات نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جب کوئی بڑی عمر کا آدمی, بچی بیٹھی ہے میں زیادہ بات نہیں کرتا, جب اس طرح کا گناہ کرتا تھا تو اس کے لیے سنسار کرنے کی سزا اس وقت تک رہتی تھی جب تک وہ اس کو موت واقع نہ ہو جائے, اور جوان آدمی سے اگر یہ سزا ہوتی تھی تو اس کو درے کوڑے کی ایک تعداد ہوتی تھی تاکہ اس کو ہدایت ہو جائے. میری گزارش صرف یہ ہے کہ یہ جو واقعات ہوئے ہیں, اور ابھی حال ہی میں جو بہت بڑا واقعہ ہوا ہے, ایک دوسری بات میں وقت کا میں جلدی بات کر دوں. دوسری بات یہ ہے کہ گونگوں کے حرکات و سکنات جتنا گونگے سمجھتے ہیں عام آدمی نہیں سمجھتا.
दूंगा आपसे पानी मांगे समझ जाएंगे, रोटी मांगे समझ जाएंगे, लेकिन अगर वो कोई और कोई गहरी बात कहे तो हमें समझ नहीं आएगी। मैं खुद इसी खानदान से वाबस्ता हूँ जिनके खानदान में सैकड़ों दीनी मदारस मौजूद हैं और वहाँ भी इसी तरह के फितनागर मौजूद हैं वहाँ पर। मैं जानता हूँ इनके लिए माहिर नफ्सियात की जरूरत है और ये एक ऐसा काम है, इंसान की आंखें देखकर समझ लिया जाता है कि ये आदमी मुजरिम है और इस मौलवी को भी सजा उसी तरह दी जाए, पे रहम ना किया जाए। बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने, वाकई उसको भी इसी तरीके से सजा दी जानी चाहिए। सजा और जजा का कॉन्सेप्ट इम्प्लीमेंट जब तक नहीं होगा उस वक्त तक माशरा जो है वो नहीं सुधर सकता। आयशा उस्मान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी माहिर तालीम है और ख़वातीन की तालीम के हवाले से यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में भी काम करती रही हैं, बहुत सारी ट्रेनिंग्स भी करवाती रही हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। आयशा साहिबा बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अगर हम बात करें ऐसे इदारों की कि जहाँ पर ख़वातीन सिर्फ पढ़ रही होती हैं और ख़वातीन ही सिर्फ पढ़ा रही होती हैं, तो क्या वहाँ पर भी इस तरह के केसेस और इस तरह के इश्यूज आते हैं? मैं हम टीवी नेटवर्क का और सबसे आगे प्रोग्राम का जो है वो शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने पूरे हफ्ते की कैंपेन अवेयरनेस के लिए भी और इन मसाइल की निशानदेही के लिए और इनके हल के लिए भी जो है वो लॉन्च की। इससे पहले कि मैं मखसूस जो फीमेल इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी बात करूँ, मैं ये भी कहना चाहूँगी कि कौल शायद वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो ये जो मसाइल आज हमें खौफनाक शक्ल में माशरे में नज़र आ रहे हैं, ये कई दहाइयों पर इनके जो जड़ें हैं वो पनप रही थी हमारे माशरे में और हम शायद इनका तदारुक नहीं कर पाए और आज ही हमें इस कभी शक्ल में माशरे के अंदर नज़र आ रहे हैं। तो सब तो काफ़ी अर्से तक तो हम मेरा ख्याल है एक स्टेट ऑफ डिनाइल में रहे। हमने बहुत सारे अपने इश्यूज़ को जैसे कहते हैं ब्रशिंग अंडर द कारपेट वो वाला एक रवैया अपनाया हुआ था, लेकिन मुझे ये एक मस्बत तब्दीली नज़र आती है कि अब हम माशरे में कम अज़ कम अपने मसाइल को एक्सेप्ट करने की एक मकाम पर पहुँच गए हैं। एक पॉजिटिव ट्रेंड है, एज ए सोशल साइंटिस्ट मैं इसको एक पॉजिटिव ट्रेंड के तौर पर देख रही हूँ। और सबसे पहली बुनियाद भी यही होती है किसी भी मसले के हल की कि हम उसको मानने वाले बन जाए। तो जब हम एक्सेप्ट कर रहे हैं तो इंशाल्लाह हम उसके हल भी मिलकर तलाश करेंगे और उसके हल जो है वो मिल भी जाएंगे हमें। आप फीमेल स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे हैं तो जहाँ पर भी बोर्डिंग का निज़ाम यानी रिहायशी निज़ाम मौजूद होता है इदारे में, वहाँ पर जिनसी तशद्दुद के या हरासमेंट के वाक़यात का होना एक मामूल की बात होती है और वो अंदर खाते बहुत सारे मामलात हो रहे होते हैं, उनको बाहर जो है वो इस तरह से बयान नहीं किया जा रहा होता। तो किसी स्पेसिफिक इदारे के लिहाज से तो मैं बात नहीं करूँगी, मैं एक मजमूई तौर पर बात कर रही हूँ कि मसाइल तो हैं, हमें इसको मानना पड़ेगा कि मसाइल हैं। फिर भी मुझे लगता है कि ख़वातीन स्पेसिफिक इदारों में मसाइल कम होंगे, जहाँ पर मर्द हैं एक्सक्लूसिव मर्दों के इदारे होंगे वहाँ पे मसाइल शायद ज़्यादा होंगे। तो ये एक थोड़ा सा कंपैरिजन मेरे ज़हन में रिसर्च की बुनियाद पर मौजूद है। ठीक है। अच्छा, अब जो मैकेनिज्म है, हमें मशवरे भी मिल रहे हैं, लोगों की भी जो कॉल्स हैं वो भी इस दर्द तकलीफ को जानते हैं और पहचानते हैं। ये बहुत पॉजिटिव बात है कि लोगों में इस चीज़ का शऊर जो है वो बेदार हो रहा है। मैकेनिज्म क्या होना चाहिए तालीमी इदारों में कि अगर कोई बच्चा या बच्ची अपने टीचर से बात करना चाह रहा है किसी हवाले से, तो आगे से टीचर का रिस्पॉन्स कैसा होना चाहिए और ओवरऑल मैकेनिज्म क्या हो, कौन सी चीज़ें हैं, क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस SOPs होने चाहिए? बिल्कुल ठीक है। इदारों के अंदर जो अफराद होते हैं वो किसी ना किसी घर से ही वहाँ इदारों में आ रहे होते हैं। तो मैं ये बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि हम सिर्फ अलामात को ना देखें बल्कि हम मसाइल की जड़ों को भी देखने की कोशिश करें। तो ये घरों की इकाई जो है इसके अंदर भी हमारा ऐसा मैकेनिज़्म ज़रूर होना चाहिए। अभी पहले भी बात की है कि हमारे घर में, हमारे इर्द गिर्द के माहौल में हो सकता है ऐसे बहुत सारे अफराद जो कि खुदा न खास्ता प्रेडेटर्स हो सकते हैं या ऐसे मसाइल के अंदर मुलव्वस हो सकते हैं, वो मौजूद हों। तो घरों में भी ऐसे मैकेनिज़म्स की ज़रूरत है। मेरा ये ख्याल है कि महलों की सतह पर भी ऐसी कम्युनिटी विजिलेंस की ज़रूरत है कि हम ऐसी कमेटियाँ बना सकते हैं जिसमें बहुत सारे अफराद मौजूद हों। इदारों के अंदर भी मेरा ये ख्याल है कि किसी एक फ़र्द की सवाबदीद पे इन मामलात को नहीं छोड़ना चाहिए। कोई एक टीचर हो सकता है, उसका कोई बायस भी हो सकता है, वो सही तरह से ना भी सुन रहा हो कोई बात, लेकिन अगर हम कमेटियाँ बनाते हैं जैसे ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटीज़ होती हैं इदारों के अंदर मौजूद, अगर हम इस नौइयत की कमेटियों को तश्कील दे दें तो मुझे लगता है कि उस सूरत में जो मसाइल हैं उनके हल की बेहतरी मुमकिन है। और जब बच्चे लेकर आते हैं ऐसी कोई शिकायत असातिज़ा के पास, देखें असातिज़ा मुरब्बी होते हैं, यानी वो वहाँ पर वालिदैन की जगह उन बच्चों के लिए मौजूद होते हैं। तो उनको भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा, उनकी तरबियत के अंदर भी इन चीज़ों को शामिल करना होगा। अगर बिलफर्ज से एहसास जिम्मेदारी में कहीं कमी हमें महसूस होती है और वो यकीनन होगी। और इसके लिए जो है वो मुझे लगता है कि एक फ़र्द के ऊपर इसको नहीं छोड़ना चाहिए, हमारे पास कमेटीज़ मौजूद होनी चाहिए।
اس میں کانفیڈینشیلٹی جو ہے اس کو انشور کرنا سب سے بڑی بات ہوگی. اور اسی طرح ہماری جو ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم وکٹم بلیمنگ اور وکٹم شیمنگ یہ ہمارا ایک عام نارم ہے. اس کے بجائے ہم مجرم کے اوپر جو ہے اس کی ذمہ داری جو ان کی عائد کرنے والے بنیں اگر, اور یہ ہمارا مجموعی رویہ اگر بن جائے تو آئی تھنک لوگوں کے لیے آسانی ہوگی کہ وہ آ کر اپنی بات کر سکیں. اس رجحان کے اندر بھی اب تھوڑی تبدیلی اور بہتری آئی ہے پہلے کی نسبت. پہلے میرا خیال ہے کہ جو اسٹوڈنٹس تھے کسی بھی ادارے کے, ان کے لیے بہت مشکل تھا, کوئی میکنزم بھی موجود نہیں تھا. اب سوشل میڈیا اور میڈیا کے اویئرنیس کے ذریعے سے جو ہے مجھے لگتا ہے کہ اس میں بہتری آئی ہے. بچے اپنی شکایات لے کر جاتے ہیں. ہاں ان کے آگے کیا ہوتا ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ اسکولس کے اندر پروسیس کو ان کے لیے ایسا آسان بنایا جائے. ہاں پروسیس بھی آسان ہو, اور پھر صرف شکایت لے کر جانا اور شکایت سن لینا تو کافی نہیں ہے. پھر حل کے لیے کیا پروسیس ہے, اس کے لیے پورا میکنزم اڈاپٹ کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ادا کریں گے. عائشہ عثمان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور جو کمیٹیز ہیں ان کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ ان کی اہمیت کتنی زیادہ ہے. یحییٰ صاحب ہیں بلوچستان سے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یحییٰ صاحب کس شہر سے بات کر رہے ہیں, پہلے وہ بتا دیجیے. جی بلوچستان سے بات کر رہا ہوں. بلوچستان کے کون سے شہر سے؟ جی بلوچستان. بلوچستان کا کوئی شہر تو ہوگا نا بھائی. جی جی ضلع اوران. اوران تو بتائیں, سے بات کر رہے ہیں, خوبصورت جگہ سے آپ بات کر رہے ہیں. جی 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 فرمائیے, جی کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ یہی بات کرتے ہیں, مطلب آوارہ کی عوام یہی چاہتے ہیں کہ بلوچستان کی عوام یہی چاہتے ہیں کہ مطلب ہم اس جو جنسی ہراسیں ہو رہے ہیں ہم ان کی مذمت کرتے ہیں. اور مطلب آج کل کی بچے بالکل سیف نہیں ہیں, بالکل مطلب پڑھنے کے لیے ہر کوئی پڑھنے کے لیے جائیں تو بالکل بھی پروٹیکٹ نہیں ہے, گھر میں رہیں تو بھی وہ ان ایجوکیٹڈ ثابت ہوگا. بالکل ہم آج کل بچے پروٹیکٹڈ نہیں ہیں. تو پھر ہم یہی کہتے ہیں کہ بڑے اگر استاد تو شعور سکھائیں, استاد تو شعور سکھاتے ہیں, استاد تو اخلاق سکھاتے ہیں, استاد تو ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں. اگر استاد اس طرح استاد کا بڑا اہم کردار ہے, وہی کردار اگر جو ہے وہ اپنا خراب کرے گا تو پھر آگے کیا ہوگا. بہت شکریہ جی یحییٰ صاحب. سر فائنلی میں جو چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا وہ یہ کہ ایک بات ہوئی تھی کہ جب ٹیچر ہائر کرو تو پھر اس کا ایک کرائٹیریا ہونا چاہیے, اس کا ایک انالیسس ہونا چاہیے پورا. وہ کیا نشانیاں ہو سکتی ہیں یا وہ کیا کرائٹیریا ہو سکتا ہے جس کے تحت آپ دیکھ سکیں کہ یہ جو یہ شخص جو ہے یہ سائیکولوجیکلی فٹ ہے بچوں کو پڑھانے کے لیے؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کے سائیکولوجیکل ٹیسٹ تو سارے اویلیبل ہیں اور آپ وہ کرتے ہیں, سکولز نہیں کرتے. میں اس کی مثال صرف ایک سکول سے دینا چاہوں گا, اگر آپ اس کا نام لینے کی اجازت دیں. نام کے بغیر بتائیں تاکہ جنریک بات رہے, سب اپنے اپنے گریبان میں جھانک لیں. ہمارے ایک ٹیچر ہیں, ہمارے پرنسپل تھے وہ کالج کے, وہ وائس پرنسپل, انہوں نے اب ایک اور اسکول میں پرنسپل لگ گئے ہیں. وہ وہاں انہوں نے باقاعدہ جتنے ٹیچرز ہائر ہوتے ہیں میل یا فیمیل, انہوں نے سائیکیٹرسٹ کا سائیکالوجسٹ کا ایک پینل رکھا ہوا ہے 3 لوگوں کا جو باقاعدہ ان کا سائیکولوجیکل ٹیسٹ لیتے ہیں. پھر انہوں نے سوشل رسپانسبلٹی ماڈل بنایا ہوا ہے. آپ نے اگر ریکمینڈ کیا ہے کہ جی ان کو ٹیچر رکھیں تو وہ آپ کے محلے کے 3 لوگ آ کے بتائیں کہ ہاں ہم اس کو جانتے ہیں, یہ اچھی لڑکی ہے اس کو رکھ لیں, یا یہ اچھا لڑکا ہے اس کو رکھ لیں. پھر اگر کوئی جو ان کے اسکول میں انونیمٹی کی جو آپ بات کر رہی تھی, ان کے اسکول میں انونیمٹی باکس ہے. اچھا, بچوں کی اگر پرنسپل کے خلاف بھی شکایت ہے وہ وہاں ڈال جاتا ہے. اور مجھے دکھا رہے تھے. چیک کون کرتا ہے اس کو؟ کمیٹی بیٹھی ہوئی, اکیلا پرنسپل چیک نہیں کرتا, کیونکہ وہی پرنسپل ہی اگر اپنی شکایت چیک کرے گا تو باکس کھلتا ہے تو سائیکالوجسٹ جو ان کے ہیڈ سائیکالوجسٹ ہیں, پرنسپل, وائس پرنسپل اور ایک ان کا سپورٹس کا ٹیچر, یہ 4 لوگ بیٹھ کے اس باکس کو کھولتے ہیں. ویری گڈ, بڑا اچھا آئیڈیا ہے. اور یہ پریکٹیکلی ہو رہا ہے, اسی پاکستان میں ہو رہا ہے. صحیح ہے. سو اچھا, پھر جو چیز ایک اور وہ کرتے ہیں, انہوں نے تھرو آؤٹ ٹیچرز کی گرومنگ, ناٹ ایجوکیشنل گرومنگ, سائیکولوجیکل گرومنگ کا بندوبست کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ ان کو ایویلویٹ کرتے ہیں. اچھا, پھر بچوں کے انٹرویوز ایک پینل لیتا ہے جو پوچھتا ہے کہ جی آپ کی ٹیچر کیسی تھیں, یہ ٹیچر اچھی ہیں, یا ایئرلی اسیسمنٹ ہونی چاہیے. جی نہیں, ایئرلی نہیں ہو رہی, ان کی کوارٹرلی ہو رہی ہے, اور اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, تو مطلب وہ آپ دیکھیں انہوں نے ایک سسٹم بنا کے دکھا دیا, اور وہ یہاں اس پاکستان میں چل رہا ہے. بالکل. اور وہ کہتے ہیں کہ علی جب میں یہاں آیا تھا تو یہاں پر ہر تیسرا بچہ واز مولیسٹڈ. ٹھیک ہے, اور کہتے ہیں الحمدللہ 8 سال ہو گئے ان کو. کہتے ہیں اب یہ حساب ہے کہ یہاں پر لوگ اپنے بچے جو ہے نا, غریب اپنے بچے نہیں بھیجنے کو تیار ہوتا تھا. اب امیر کہتے ہیں, پبلک اسکول ہے, اب امیر کہتے ہیں
کہ جی ہمارے بچے کو ایڈمیشن دو, سفارشیں آتی ہیں منسٹروں کی. بالکل, وہ کوئی ایک شخص ہوتا ہے جو آ کر سسٹم امپلیمنٹ کرتا ہے اور بس پھر ریزسٹنس بھی اس کے خلاف بڑی ہوتی ہے, لیکن بس اس کا امتحان بیسیکلی یہ نہیں ہے کہ اس نے امپلیمنٹ کر دیا, اس کا امتحان یہ ہے کہ وہ اس ریزسٹنس کے سامنے کھڑا رہا اپنے مقصد کو اچیو کرنے کے لیے. اینڈ ہی از ماشاءاللہ آلموسٹ 90 ایئرز اولڈ, 85 87 کی ایج ہے, ان کا پیشن ہے, مطلب دس از اف ہی کین ڈو اٹ anyone can do. بالکل, بہت شکریہ ادا کریں گے محمد علی صاحب, آپ نے وقت دیا, اور باقی بھی جو ہمارے ناظرین, جو ہمارے گیسٹ اور جو ہمارے کالرز تھے, ان سب کا بھی شکریہ ادا کریں گے. آپ آئندہ پورے ہفتے کالز کر سکتے ہیں, ہم آپ کی کالز بھی لیں گے. آپ کاپی پین لے کر بیٹھا کریں پروگرام کے آگے, اور جو سجیشنز ہیں وہ آپ ہمیں دیں, ہمارے ساتھ ایکسپرٹس ہوں گے, اور پھر یہ ساری کمپائلیشن بنا کے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ حکومت کو بھی ہم دے دیں کہ یہ آپ کا نیشنل ایکشن پلان ہے, یہ تیار ہو گیا, اس پر مزید ورکنگ آپ کی ہے, ہماری یہی ذمہ داری تھی جو ہم کوشش کر رہے ہیں وقتاً فوقتاً پوری کرتے رہیں.